Starting with the name of Almighty Allah, who is most kind and most merciful. In accounting terminologies, we have already discussed 29 points. Today we are going to start from point number 30, that is equities. अब equities से क्या मुराद है? The rights possessed by owners or outsiders against the assets of a firm are called as equities. The rights possessed by the owner, वो हक जो ऑनर रखता है, मालिक रखता है, आर आउटसाइडर्स या आउटसाइडर्स जो है रखता है, अगेंस्ट द एसेट्स ऑफ अ फर्म, बिजनेस के एसेट्स के ऊपर जो राइट आउटसाइडर्स या ऑनर रखता है उसको हम क्या कहते हैं? उसको हम कहते हैं इक्विटीज़. ठीक है. The equities are further divided into two categories, और equities को हम further जो है two categories में डिवाइड करते हैं. ठीक है. इसमें नंबर एक क्या है? ऑनर इक्विटी. ऑनर इक्विटी से मुराद वो सरमाया है जो ऑनर मालिक जो है अपने बिजनेस में क्या करता है? इन्वेस्ट करता है. इट इज़ द कैपिटल इन्वेस्टेड बाय द प्रोप्राइटर्स ऑनर ऑफ द बिजनेस. इससे मुराद वो सरमाया है जो प्रोप्राइटर या ऑनर जो है अपने बिजनेस में क्या करता है? इन्वेस्ट करता है. इट इज़ द क्लेम ऑफ द ऑनर्स ऑन द एसेट्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन. और ये जो है क्या होता है? ये इक्विटी, ये दावा होता है ऑनर का, मालिक का. ठीक है. अगेंस्ट द एसेट्स ऑफ द बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन, कि बिजनेस में जितने भी एसेट्स है इसके ऊपर किसका क्लेम होता है? दावा होता है. उसके ऊपर जो है ऑनर का होता है. ठीक है. इट इज़ आल्सो कॉल्ड एज इंटरनल इक्विटीज़ और ऑनर फंड्स. और इसको हम इंटरनल इक्विटी भी कहते हैं और इसको हम ऑनर फंड भी कहते हैं. ठीक है. इसमें इक्विटी में फिर जो है पॉइंट नंबर बी क्या है? लाइबिलिटीज़ है. ठीक है. लाइबिलिटीज़ से जो है क्या मुराद है? इसको हम उर्दू में वाजिबात कहते हैं. इट इज़ द क्लेम ऑफ द आउटसाइडर्स अगेंस्ट द एसेट्स ऑफ द एंटरप्राइज. और ये जो है दावा होता है आउटसाइडर्स का, बाहर के लोगों का, अगेंस्ट द एसेट्स ऑफ द एंटरप्राइज, बिजनेस के एसेट्स के ऊपर जो है दावा होता है आउटसाइडर्स का. इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं लाइबिलिटीज़. ठीक है. द लाइबिलिटीज़ आर आल्सो कॉल्ड एक्सटर्नल इक्विटीज़. और इन लाइबिलिटीज़ को जो है हम एक्सटर्नल इक्विटीज़ भी कहते हैं. ठीक है. इट मे बी ऑफ द फॉलोइंग टाइप्स. और ये लाइबिलिटी जो है या ये तो शॉर्ट टर्म का लाइबिलिटी होगा और या जो है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी होगा. ठीक है. तो शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी से या करंट लाइबिलिटीज से क्या मुराद है? द लाइबिलिटीज विच आर पेएबल इन नियर फ्यूचर विद इन 1 ईयर आर कॉल्ड एज शॉर्ट टर्म और करंट लाइबिलिटीज. वो लाइबिलिटी, वो अमाउंट जो हम अदा करेंगे नियर फ्यूचर में. ठीक है. नियर फ्यूचर से जो है क्या मुराद है? इससे मुराद जो है विद इन 1 ईयर. ठीक है. वो लाइबिलिटी, वो कर्ज़ा जो हम 1 साल के अंदर अंदर क्या करेंगे? अदा करेंगे. ठीक है. उसको हम शॉर्ट टर्म लाइबिलिटी या इसको हम करंट लाइबिलिटी कहते हैं. ठीक है. द एग्जांपल्स आर अकाउंट्स पेएबल, नोट्स पेएबल, एक्सपेंसेस पेएबल, बैंक ओवरड्राफ्ट. और इसके मिसाल जो है फॉर एग्जांपल अकाउंट्स पेएबल, ये किस लाइबिलिटी में आता है? करंट लाइबिलिटी में आता है. नोट्स पेएबल करंट लाइबिलिटी में आता है. एक्सपेंसेस पेएबल करंट लाइबिलिटी में आता है. बैंक ओवरड्राफ्ट और ये भी करंट लाइबिलिटी में आता है. ठीक है. अब लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ से क्या मुराद है? दीज आर द लोन्स विच आर रेज्ड फॉर परमानेंट फाइनेंस ऑफ द फर्म. लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ से जो है मुराद वो कर्ज़े होते हैं जो हम हासिल करते हैं फॉर परमानेंट फाइनेंस ऑफ द फर्म, कि हम अपने इदारे को परमानेंटली क्या करें? परमानेंटली फाइनेंस करें. ठीक है. दीज आर पेएबल आफ्टर नंबर ऑफ ईयर्स. और ये कर्ज़ा जो है, ये लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी जो है, ये करंट लाइबिलिटी की तरह नहीं होता कि हम इसको विद इन 1 ईयर खामखा इसको अदा करेंगे. ये हम कई सालों में, पेएबल आफ्टर नंबर ऑफ ईयर्स, ये हम कई सालों के बाद जो है फिर अदा करते हैं. ठीक है. द एग्जाम्पल्स ऑफ लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ आर लॉन्ग पीरियड बैंक लोन्स. और मिसालें जो है लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़ के कौन से हो सकते हैं? लॉन्ग टर्म बैंक लोन, हम बैंक से
قرضہ حاصل کرتے ہیں، ٹھیک ہے، لانگ ٹرم کے لیے، تو یہ بھی ایک لانگ ٹرم لائبلٹی ہو گئی۔ سیکورٹیز اینڈ ڈیبینچرز ایشوڈ، یا جو ہے کمپنی کیا کرتے ہیں، سیکورٹیز یا ڈیبینچرز ایشوڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے، اور تھرو سیکورٹیز اینڈ ڈیبینچرز جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، قرضہ لیتے ہیں باہر کے لوگوں سے، ٹھیک ہے، تو یہ بھی ایک لانگ ٹرم لائبلٹی ہو گئی۔ یا مارگیج لونز، یا جو ہے مارگیج کرتے ہیں پراپرٹی کو یا کسی اور ویلیویبل چیز کو، اور اس کے اوپر جو ہے لونز لیتے ہیں، تو اس کو بھی ہم کیا کہتے ہیں، اس کو بھی ہم لانگ ٹرم لائبلٹی کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، پوائنٹ نمبر 31 سے کیا 31 کیا ہے؟ پوائنٹ نمبر 31 جو ہے وہ ہے ڈرائنگس۔ اب ڈرائنگ سے کیا مراد ہے؟ The cash or commodities withdrawn by the owner for his personal uses from business are known as drawings، ٹھیک ہے، وہ اشیاء جو بزنس کا مالک یا وہ رقم جو بزنس کا مالک اپنے بزنس سے وڈرا کرتا ہے، ریسیو کرتا ہے، فار ہز پرسنل یوزز، اس کی اپنی ذاتی استعمال کے لیے، وہ جو بھی اشیاء یا جو بھی کیش وہ بزنس سے کیا کرتا ہے، نکالتا ہے، وڈرا کرتا ہے، تو اس کو ہم کیا کہیں گے، اس کو ہم کہیں گے ڈرائنگس، ٹھیک ہے، اور یہ ڈرائنگس جو ہے پھر آنر کی کیپٹل سے بیلنس شیٹ میں کیا ہوگا، یہ مائنس ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو ڈرائنگ سے کیا مراد ہے؟ ڈرائنگ سے مراد جو ہے وہ اشیاء یا وہ رقم جو بزنس کا مالک اپنی ذاتی استعمال کے لیے بزنس سے وڈرا کرتے ہیں، اس کو ہم ڈرائنگس کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ نمبر 32، پوائنٹ نمبر 32 کیا ہے؟ وہ ہے فائنینشیل اسٹیٹمنٹس۔ فائنینشیل اسٹیٹمنٹ سے کیا مراد ہے؟ اٹ مینس دا اسٹیٹمنٹس پریپیئرڈ ٹو شو دی فائنینشیل پوزیشن آف اے بزنس آرگنائزیشن آفٹر اے ایئر آر کالڈ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس۔ فائنینشیل اسٹیٹمنٹس سے مراد وہ اسٹیٹمنٹس ہوتے ہیں جو تیار ہوتے ہیں ٹو شو دا فائنینشیل پوزیشن آف اے بزنس آرگنائزیشن، کہ وہ کسی بھی آرگنائزیشن کیا کرے، وہ کسی بھی آرگنائزیشن کا فائنینشیل پوزیشن کو شو کرے، ٹھیک ہے، آفٹر اے ایئر، ایک سال کے بعد، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، اس کو ہم کہتے ہیں فائنینشیل اسٹیٹمنٹس، ٹھیک ہے۔ پوائنٹ نمبر 33 کیا ہے؟ پوائنٹ نمبر 33 ہے انکم اسٹیٹمنٹ۔ انکم اسٹیٹمنٹ سے کیا مراد ہے؟ ون آف دی میجر آبجیکٹیوز آف اکاؤنٹنگ از ٹو نو دا ریزلٹس آف دا بزنس۔ اکاؤنٹنگ کا ایک میجر آبجیکٹیوز یہ بھی ہوتا ہے کہ بزنس کا جو رزلٹ نکل آتا ہے ایٹ دا اینڈ آف دی ایئر، اس کو ہم کیا کرے، اس کو ہم جانیں، ٹھیک ہے۔ دس مینس دیٹ profit earned or loss suffered is calculated at the end of accounting period، ٹھیک ہے، اس کا مطلب یہ ہو گیا کہ جو پروفٹ ہم ارن کرتے ہیں یا جو لاس ہم سفر کرتے ہیں وہ کیلکولیٹ ہوتا ہے ایٹ دا اینڈ آف اکاؤنٹنگ پیریڈ۔ جب اکاؤنٹنگ پیریڈ ختم ہوتا ہے تو اس کے اینڈ پہ جو ہے یا تو پرافٹ یا لاس نکل آئے گا، اور اس کو ہم کیا کرتے ہیں، کیلکولیٹ کرتے ہیں۔ فار دس پرپز اے اسٹیٹمنٹ از پریپیئرڈ ویئر آل دی انکمس آف دی پیریڈ آر ایڈڈ اینڈ آل دی ایکسپینسز آف دیٹ پیریڈ آر ڈیڈکٹڈ۔ اس مقصد کے لیے ہم ایک اسٹیٹمنٹ تیار کرتے ہیں جس میں ہم تمام آمدن اور تمام اخراجات اس عرصے کا کیا کرتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اچھا، دس اسٹیٹمنٹ از کالڈ ایز انکم اسٹیٹمنٹ۔ اس اسٹیٹمنٹ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ اس اسٹیٹمنٹ کو ہم انکم اسٹیٹمنٹ کہتے ہیں، ٹھیک۔ پوائنٹ نمبر 34 ہے بیلنس شیٹ۔ بیلنس شیٹ سے کیا مراد ہے؟ بیلنس شیٹ ریپرزینٹس دا فائنینشیل پوزیشن آف دا فرم آن دا سرٹن فکس ڈیٹ۔ بیلنس شیٹ جو ہے یہ پیش کرتا ہے، ریپرزینٹ کرتا ہے، کیا ریپرزینٹ کرتا ہے؟ دا فائنینشیل پوزیشن آف دا فرم۔ یہ کسی بھی ادارے کا کیا ریپرزینٹ کرتا ہے؟ فائنینشیل پوزیشن ریپرزینٹ کرتا ہے ایک خاص ڈیٹ پہ، ٹھیک ہے۔ یوزولی ایٹ دا کلوز آف دا فائنینشیل پیریڈ، عموماً جو ہے یہ ایک خاص، جس طرح میں نے کہا ایک خاص ڈیٹ پہ، تو اس سے مراد جو ہے یہ ایٹ دا اینڈ آف دا کلوزنگ پیریڈ جو ہے ہم کیا کرتے ہیں، تیار کرتے ہیں ہر سال کے آخر میں، ٹھیک ہے۔ آل دا ایسٹس پوزیسڈ بائی دا فرم آر ریٹن آن ون سائڈ۔ ادارے کے جتنی بھی ایسٹس ہوتے ہیں، اساسجات ہوتے ہیں، وہ بیلنس شیٹ کے ایک سائڈ پہ ہم ریکارڈ کرتے ہیں، اینڈ ایکوٹیز آن دا ادر سائڈ، اور بزنس کا جتنا بھی ایکوٹی ہوتا ہے، خواہ وہ انٹرنل ہو خواہ وہ ایکسٹرنل ہو، ٹھیک ہے، وہ ہم دوسری سائڈ پہ کیا کرتے ہیں، ریکارڈ کرتے ہیں۔ بوتھ دا ایسٹس اینڈ دا ایکوٹیز آر گروپڈ انڈر ویریس کلاسیفیکیشنز۔ جتنے بھی ایسٹس ہوتے ہیں یا ایکوٹیز ہوتے ہیں وہ ہم کیا کرتے ہیں، وہ ہم مختلف کلاسیفیکیشن میں، ویریس کلاسیفیکیشن میں کیا کرتے ہیں، گروپ کرتے ہیں، پوزیشن ریکارڈ کرتے ہیں بیلنس شیٹ میں۔
both the sides are always equal. ٹھیک ہے، اور بیلنس شیٹ کے دونوں سائڈ جو ہے وہ کیا ہوں گے، وہ ایکول ہوں گے. ٹھیک ہے، اگر دونوں سائڈ جو ہے ایکول نہیں ہوں گے تو اٹ مینز دیئر از سم ایررز. ٹھیک ہے، کہ اس میں کوئی کچھ نہ کچھ کیا ہے، کچھ نہ کچھ مسٹیکس ہے. ٹھیک ہے.